السلام على عباد الذين استطاعوا ما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدر محترم دائس و تصریف فرما، معزز مقرم اساتذہ اکرام اور قابلین ملت اور میرے عزیز ساتھیوں، ہمارے لئے بڑے خوشی و مستغرب کا دن ہے کہ آج اس دن کے پرو موقع سے کچھ رب گشائی کرنے کا موقع نہ فرمایا. میں اپنے مشرق و مربی اساتذہ اکرام کا بے حد ممنون و مشکور ہوں کہ انہوں نے اس قابل بنایا کہ میں آپ حضرات کے بیچ کھڑے ہو کر کچھ گفتگو کر سکوں. دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحیح سے بولنے کی توفیق عطا ہوگا. میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کا صرف حاصل کیا، جو کچھ پڑھایا اس کا مطلب یہ ہے ایمان والا تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ تم سے پہلے امتوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم مستقل بن جاؤ، اور ایمان والے پر جس کا نماز زکات اور حج فرض ہے اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزہ بھی فرض کیا ہے. یہ روزے پورے ماہ رمضان میں ہر سال رکھے جاتے ہیں. روزہ بہت اہم عبادت ہے، اس سے عبادت میں بڑی خیر و برکت اور بھلائیاں پوشیدہ ہے. صبح صادق یعنی قبل کی نماز شروع ہونے سے پہلے کچھ نہ کچھ کھا لیا جاتا ہے جس کو سحری کہتے ہیں. قدر کی نماز شروع ہونے سے پہلے کھانا پینا بند کیا جاتا ہے، اور پورا دن گزرنے کے بعد مغرب کے اذان کے وقت دوبارہ کھاتے پیتے ہیں جس کو افطار کہتے ہیں. افطار کے وقت ہر روزے دار کو بہت خوشی ہوتی ہے، اس وقت بندہ جو دعا کرے وہ قبول ہوتی ہے. اس طرح پورا دن گزرنے کے بعد اس طرح پورا دن کھانے پینے سے پرہیز کیا جاتا ہے اور ان تمام کاموں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے جسے اللہ تعالیٰ منع کیا ہے، مثلاً غیبت کرنا، جھوٹ بولنا، غصہ کرنا، والیا بگنا وغیرہ ان قسم کی باتوں سے روزہ نافذ ہو جاتا ہے. روزہ ہم کو یہ سبق دیتا ہے کہ ہر وقت اللہ کے حکموں کا خیال رکھے اور اسی کے مطابق عمل کرے. روزہ رکھنے والا ہر وقت سوچتا ہے کہ میں کھانا پینا چھوڑ دیا کیونکہ اس وقت میرا رب کا حال دائم ہے. جب میں کھانا پینا اللہ کے حکم سے چھوڑ دیا ہے مجھ کو وہ سکان بھی چھوڑ دینا چاہیے اس میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی چھپی ہو، لہٰذا وہ تمام گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتا ہے. اسی کا نام تقویٰ ہے. تقویٰ کے سبق ادا کرنے کے لیے مسلسل ایک مہینے کا موقع ملتا ہے. اے معمول میں اگر روزہ کا حق ادا کر لیا جائے تو انسان متقی اور پرہیزگاری بن سکتا ہے. رمضان کے مبارک مہینے میں قرآن پاک نازل ہوا، اس لیے اس ماہ میں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے. اسی طرح پورے ماہ میں کم از کم ایک بار پورا قرآن شریف سننے کو مل جاتا ہے. جب رمضان کے آخری عشاء آتا ہے شروع ہونے سے پہلے اعتکاف کی نیت کے مسجد میں قیام کرتے ہیں، رات دن عبادت میں گزارتے ہیں. اعتکاف کی سنت ہے. عید کا چاند دیکھ کر مسجد سے باہر آتے ہیں. پورا ماہ روزہ رکھنے کے بعد عید کا چاند دکھائی دیتا ہے. دوسرے دن یعنی شوال کی پہلی تاریخ کو عید منائی جاتی ہے. اس دن روزہ رکھنا حرام ہے بلکہ خوب کھانے پینے کی اجازت دی گئی. عید مسلمانوں کا سب سے بڑا تہوار ہے. اس دن روزہ